أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لائق صد احترام صدر اجلاس، معزز علماء کرام، امائی دین قوم، بزرگو، نوجوانان اسلام، اسلامی مائیں اور بہنوں، آج کی اس اجلاس میں مجھے آپ حضرات کے سامنے دعوت دین سے متعلق کچھ باتیں عرض کرنی ہیں. سب سے پہلے دعوت کے اصول بتانے سے پہلے میں آپ حضرات کے سامنے دعوت دین کی کیا اہمیت ہے اور اس وقت دعوت کی کس قدر ضرورت ہے. آج ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ سماج اور معاشرے میں برائی کا تناسب تیزی سے بڑھ رہا ہے، برائیاں عام ہوتی جا رہی ہیں. ایسے دور میں ہم سب کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ برائیوں کے سد باب کے لیے ہر ممکن کوشش کریں. یہ ہماری ذمہ داری ہے. یاد رکھیے، دعوت دین، دین کی دعوت، دین کی طرف لوگوں کو بلانا، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، معاشرے کی اصلاح کا کام کرنا، یہ ایسا مبارک عمل ہے جو کام اللہ خود کرتا ہے، اللہ کے نبی کرتے ہیں، اور اس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ جاری کیا اور نبی کے سچے متبعین اس کام کو آگے بڑھاتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں کہا، وَاللَّهُ يَدْعُوا إِلَى دَارِ السَّلَامِ، اللہ تعالیٰ دار السلام کی طرف لوگوں کو دعوت دیتا ہے، سلامتی کے گھر، جنت کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے. وَاللَّهُ يَدْعُوا إِلَى الْمَغْفِرَةِ بِإِذْنِهِ، واللہ یدعو الی الجنت والمغفرت باذنہ،
اللہ انسانیت کو جنت کی طرف اور مغفرت کی طرف دعوت دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو ذکر کرتے ہوئے کہا سورہ احزاب میں، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا۔ نبی کو اللہ تعالیٰ نے داعی الی اللہ، اللہ کی طرف، دین کی طرف دعوت دینے والا بنا کر کے بھیجا، اور نبی کے بعد نبی کے جو سچے متبعین ہوں گے وہ بھی اس کام کو آگے بڑھائیں گے۔ قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، آپ کہہ دیجئے کہ یہ میرا راستہ ہے، اس راستے کی طرف میں لوگوں کو بلاتا ہوں، میں یہ کام کرتا ہوں اور میرے سچے متبعین بھی یہ کام کرتے۔ اور یاد رکھیے، دعوت دین یہ امت کا فرض منصبی ہے، یہ امت کے ہر فرد کی ذمہ داری ہے۔ ہر شخص اپنی طاقت، اپنے علم کے مطابق انسانیت کو دین کی طرف بلائے، بھلائی کی دعوت دے، برائی سے روکے، یہ امت کی ذمہ داری۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 110 میں اللہ تعالیٰ نے اس امت کو جو اعزاز بخشا ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اس امت کو جو سب سے بہتر امت کہا، خیر امت کا جو لقب دیا ہے، خیر امت کا جو اعزاز دیا ہے، یہ اعزاز ایسے ہی نہیں ملا ہے۔ ظاہر ہے کہ اعزاز جتنا بڑا ہوتا ہے ذمہ داری بھی اتنی ہی بڑی ہوتی، مقام جتنا بڑا ملتا ہے ذمہ داری بھی اتنی ہی عظیم ہوتی۔ خیر امت کی ذمہ داری، خیر امت کا حسین لقب دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس امت کو جو ذمہ داری دی، تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم لوگوں کو بھلائی کی دعوت دو، برائی سے روکو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ اس لیے ہر شخص اس کام کو انجام دے۔ آئیے میں بتاؤں کہ اگر معاشرے کی اصلاح کا کام کریں گے، معاشرے کی اصلاح کی فکر کریں گے، ہماری طاقت کے مطابق دعوت دین کا فریضہ انجام دیں گے، اس کے پیچھے ہم کو کیا فائدہ ملے گا؟ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، اس روئے زمین پر سب سے اچھا کام اگر کوئی ہے تو وہ دعوت کا کام، دعوت دین کا کام روئے زمین پر سب سے اچھا کام ہے، اور یہ کام کرنے والا اس روئے زمین کا سب سے اچھا آدمی۔ اللہ نے فرمایا، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اس شخص سے اچھا کون ہو سکتا ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، خود عمل صالح کرتا ہے اور ببانگ دہل اعلان کر دیتا ہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں، میں مومن ہوں، میں توحید پرست ہوں، اپنے ایمان پر باقی رہتے ہوئے، توحید پر باقی رہتے ہوئے، خود نیک کام کرتے ہوئے انسانیت کو اللہ کی طرف، اللہ کے دین کی طرف بلانے والا اس روئے زمین کا سب سے اچھا انسان۔ یہ اس دعوت کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کام کو کرنے والوں کو فلاح دارین کی خوشخبری دی۔ جو لوگ انسانیت کو، بھٹکتی ہوئی انسانیت کو راہ راست کی طرف بلاتے، دعوت دین کا فریضہ انجام دیتے ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ خوشخبری سنا رہا ہے، کامیابی کی خوشخبری، فلاح دارین کی خوشخبری۔ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ باقاعدہ ایک ٹیم ورک ہونی چاہیے، ایک مستقل ایک ٹیم ہونی چاہیے جو منظم طریقے سے اس دعوت دین کے اس فریضے کو انجام دے اور لوگوں میں اللہ کے دین کو پھیلائے۔ ایسا کام کرنے والے دراصل کامیاب لوگ ہیں۔ تو کامیابی کی بشارت، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی،
ایسے لوگوں کے لیے، نظر اللہ عمران سمع منا شیئا فبلغه كما سمعه فرب مبلغ اوى من سامع، یہ ترمذی کی روایت ہے، اور دوسری روایت میں ہے نظر اللہ عمران سمع مقالتی فحفظها ووعاها. دونوں روایتوں کو جمع کرنے کے بعد تین باتیں قابل غور ہیں. سب سے پہلی چیز، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کن کو دعا دے رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ تر و تازہ رکھے، خوش و خرم رکھے، حشاش بشاش رکھے. کس کو؟ جو تین کام انجام دیتا ہے. سب سے پہلے نبی کی باتوں کو سنتا ہے، دین کی باتوں کو سنتا ہے. نبی کی باتوں کو سننے کے لیے آپ جو یہاں حاضر ہوئے ہیں، آپ بڑے خوش نصیب ہیں، نبی کی دعا کے مستحق ہیں. اور یاد رکھیے، دین کی باتوں کو سننا، اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو سننا، یہ بھی بہت ضروری ہے. قرآن مجید میں سورہ ملک میں جہنمیوں کے جہنم میں جانے کا جو سبب ذکر کیا ہے، جہنمی جہنم میں جائیں گے افسوس کرتے ہوئے کہیں گے لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر، کاش کی دنیا میں ہم دین کی باتیں سنتے سمجھتے تو آج جہنمیوں میں سے نہیں ہوتے، افسوس کریں گے. کاش کی دنیا میں دین کی باتیں سنے ہوتے تو اس پر عمل کر کے ہم بھی جنت کے حقدار ہو جاتے تھے، لیکن دین کی باتیں ہم نہیں سنتے تھے جس کی وجہ سے ہم جہنم میں چلے آئے. تو سب سے پہلی چیز نبی کی بات کو سننا، اور دوسری چیز اس کو اچھی طرح ضبط ذہن کرنا، اچھی طرح یاد کر لینا، اور تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ اس کو دوسروں تک پہنچانا، وہ بھی من وعن، امانت داری کے ساتھ. جیسے ہم نے سنا ہے، جو ہم نے سنا ہے ویسے ہی اس کو دوسروں تک پہنچائیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے. اگر یہ کام انجام دیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے شخص کے لیے دعا کر رہے ہیں، اللہ اس کو خوش و خرم رکھے، اس کو تر و تازہ رکھے. یہ تازگی کون سی ہے؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ قیامت کے دن کی سختی کا جب عالم ہوگا، قیامت کے دن کی ہولناکی میں دو جماعتیں ہوں گی، وجوہ یومئذ ناظرہ الى ربها ناظرہ ووجوہ یومئذ باسرہ تظن ان یفعل بها فاقرہ. قیامت کے دن کے ہولناکی میں کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے، اور ان کے چہروں کی تازگی سے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہوگی کہ اللہ کے نیک خوش نصیب بندے، اور کچھ چہروں پر اداسی چھائی ہوگی، بے رونق ہوں گے، جن کی ناکامی کی علامت ہوگی. تو دنیا اور آخرت دونوں جگہوں پر اگر ہم تر و تازگی چاہتے ہیں، خوشحال زندگی چاہتے ہیں، خوش و خرم رہنا چاہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دین کی باتیں سنیں، اس کو اچھی طرح یاد کریں، اور دوسروں تک اس کو پہنچائیں. اور چوتھا فائدہ یہ ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، دین کی بات دوسروں تک پہنچانے کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے بتانے سے جو شخص اس پر عمل کرے گا، عمل کرنے والے کو جتنا ثواب ملے گا آپ بھی اتنے ثواب کی مستحق ہوں. رہنمائی کرنے سے، دین کی بات بتانے سے آپ بھی اتنے ہی ثواب کے مستحق ہوں گے. اور پانچواں فائدہ جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہمارے راستے میں دین کی نشر و اشاعت، دین کی سربلندی کے لیے محنت کرتے ہیں، جد و جہد کرتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے ہم راستے کھول دیتے. دعوت دین ایسا مبارک عمل ہے، ایسا محتم بشان عمل ہے، ایسی زبردست نیکی ہے کہ دعوت کا کام کرنے والوں کے لیے اللہ کی نصرت کا وعدہ ہے، اللہ کی طرف سے کامیابی کا وعدہ ہے. اللہ وعدہ فرما رہا ہے ایسے لوگوں کے لیے ہم راستے ہموار کر دیتے. اس لیے پھٹکتی ہوئی انسانیت کو آج آپ دیکھیں، ہمارے دوستانہ تعلقات لوگوں سے ہوتے ہیں. ہمارے پڑوس میں ایک آدمی زندگی گزار دیتا ہے، لیکن کبھی بھی ہم کو یہ توفیق نہیں ہوتی کہ اس کو سیدھے راستے کی طرف بلائیں. ہمارے غیر مسلم بھائیوں سے ہمارے تعلقات ہوتے ہیں،
उनके साथ हमारे मामलात लेन देन होते हैं, सब कुछ दुनिया के हमारे मामले उनसे होते हैं, लेकिन कभी भी हमें ये तौफीक नहीं मिलती कि उन्हें अल्लाह का पैगाम, तौहीद की बात, इंसानियत की बात, एक अल्लाह की इबादत का पैगाम उनको हम समझाएं। ये हमारी जिम्मेदारी, भटकती हुई इंसानियत को सीधे रास्ते पर लाना ये हमारी जिम्मेदारी है, और ये काम अगर अंजाम देंगे आप बड़े खुशनसीब इंसान होंगे। और याद रखिए, अगर इस फरीजे को अंजाम नहीं देंगे, माशरे में बुराई ऐसी ही तेजी के साथ फैलती रहेगी, बेहयाई अगर तेजी के साथ ऐसी बढ़ती जाएगी, अल्लाह की तरफ से अजाबात आएंगे, अल्लाह की तरफ से अजाब आएगा। अजाब किस शक्ल में आएगा, कौन सा अजाब होगा, वो अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन अल्लाह ताला ने उस अजाब से हमको डराया। वत्तकू फितनतल्ला तुसीबन्नल्लज़ीन ज़लमू मिनकुम खासा, उस अजाब से डरो, उस अजाब से डरो जो अजाब खास जालिमों पर, मुजरिमों पर नहीं आता। जब वो अजाब आता है तो नेको बद सारे उसमें शिकार हो जाते हैं। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदी लतअमुरन बिलमारूफ वलतनहउन अनिल मुनकर औ लयुशिकन अल्लाह अन यबअस अलैकुम यखाबन मिनहु सुम्मा तदउनहु फला युस्तजाबु लकुम। कहा कि कसम उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम जरूर लोगों को भलाई की दावत दो, बुराई से रोको, अगर ये काम नहीं करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर अजाब भेज देगा, और जब अजाब आ जाएगा तुम अल्लाह से दुआएं करोगे, अल्लाह तुम्हारी दुआओं को कबूल नहीं करेगा। माशरे की इस्लाह की फिक्र करना, भटकती हुई इंसानियत को सीधे रास्ते पर लाना, यह हम में से हर शख्स की जिम्मेदारी। हर शख्स अपनी अपनी ताकत के मुताबिक, अपने इल्म के मुताबिक, अपनी सलाहियत के मुताबिक इस काम को अंजाम दे। अगर अल्लाह ने हमें इल्म से नवाजा है, अपने इल्म का इस्तेमाल दावत दीन में करें। अगर अल्लाह ने हमको माल और दौलत से नवाजा है, अपने माल को दावत दीन की राह में हम खर्च करें। अल्लाह ने हमको जिस्मानी ताकत दी है, अपनी ताकत को दावत दीन में इस्तेमाल करें। अल्लाह ने हमें वहदा और मनसब दिया है, इस वहदे को, इस क़यादत को हम दावत दीन में लगाएं और इस वहदे का सही इस्तेमाल करें, दीन की इशात में, दीन की खिदमत में, दीन की सरबुलंदी के लिए। यह हमारी जिम्मेदारी है। आइए दावत की अहमियत को समझने के बाद मैं दो चार उसूल आपके सामने पेश करता हूं। हम दावत का काम करना चाहते हैं, लेकिन किस तरीके से हम दावत का काम करेंगे? दावत दीन का जज्बा हमारे अंदर है, माशरे की इस्लाह की फिक्र हमारे पास है, हम इस काम को करना चाहते हैं, कैसे ये काम करेंगे? हम जानते हैं कि दावत दीन का असल महवर तौहीद है। हमारी सबसे पहली दावत और सबसे ज्यादा हमारी दावत में हमारी मेहनत तौहीद पर हो, इस्लाह अकीदा पर हो। आज मुआशरे में गलत अकायद तेजी से बढ़ रहे हैं, गलत अफकार और नजरियात मुआशरे में तेजी से फैल रहे हैं। यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम उन्हें तौहीद का पैगाम सुनाएं, सही अकीदा उनको बताएं, एक अल्लाह की इबादत की तरफ उनको बुलाएं। जो दावत तमाम पैगंबरों की दावत थी, जो दावत तमाम पैगंबरों की दावत का खुलासा और निचोड़ था। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया, वमा अरसलना मिन कबलिक मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदून, सूरह अंबिया आयत नंबर 25। और सूरह नहल में अल्लाह ने कहा, वलकद बासना फी कुल्ल उम्मतिर रसूलन अन यअबुदुल्लाह वजतनिबुत तागूत, सारे पैगंबरों की दावत का खुलासा इस्लाह अकीदा, लोगों को तौहीद की तरफ बुलाना, एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाना, शिर्क से डराना, ये सारे पैगंबरों की दावत का खुलासा था। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुआज़ बिन जबल को
یمن روانہ کیا. یمن روانہ کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو جو نصیحت کی تھی, انک تاتی قوما من اہل الکتاب فلیکن اول ما تدعوہم الى ان یوحدوا اللہ, اور دوسری روایت میں ہے فلیکن اول ما تدعوہم الى شہادت اللہ, تم اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو, سب سے پہلے تم انہیں توحید کی طرف بلانا. تو دعوت کا کام کرتے وقت ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہماری سب سے پہلی دعوت اور سب سے زیادہ ہماری محنت اور کوشش اصلاح عقیدہ پر ہو. یہ ضروری اس لیے ہے کہ اگر عقیدے میں ہمارے بگاڑ ہے, شرک سے ہمارا ساز باز ہے, یاد رکھیے ہماری زندگی کی ساری محنت بیکار ہے, ہمارے نماز روزے اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوں. اصلاح عقیدہ ضروری ہے. اسی لیے آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر غور کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا بیشتر حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی نقطے کو سمجھانے میں لگایا ہے. 13 سال کا مکی دور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایمان توحید عقیدے کی اصلاح میں آپ نے اپنی نبوت کا بڑا حصہ اس میں لگا دیا. اور جب ان کے عقیدے کی اصلاح ہو گئی, اللہ کی عظمت اللہ کی بڑائی کا تصور ان کے دلوں میں آ گیا, آخرت پر ایمان, باس بعد الموت پر ایمان ان کے دلوں میں بیٹھ گیا, کیا ہوا؟ صرف 10 سال کی مدت میں زندگی کے سارے مسائل ان کو سمجھا دی. اور جب ان کے دلوں میں توحید کی محبت آ گئی, ایمان ان کے دلوں میں آ گیا, نماز روزہ اور ساری عبادتیں ان کے لیے آسان ہو گئی. یہ فائدہ ہوتا ہے عقیدے کی اصلاح کا, یہ فائدہ ہوتا ہے توحید کے ذریعے دعوت کا آغاز کرنے کا. دوسری چیز ہمارے لیے دعوت کا کام کرنے کے وقت یہ ضروری ہے کہ ہم علم اور بصیرت کے ساتھ دعوت, کمال علم کے ساتھ اللہ کی طرف ہم بلائیں. قرآن مجید میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ نے کیا فرمایا سورہ جمعہ میں, هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا طریقہ بتا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو شرک سے, شرک کی غلاظت اور گندگی سے کیسے پاک کیا؟ يتلو عليهم آياته, رب کی کتاب قرآن مجید کو ان کے سامنے پڑھ کر سناتے تھے, اس کی تلاوت کرتے تھے. آج آپ دیکھیے دعوت کا کام کرنے والے, رب کی آیتوں کو پڑھ کر سنانا بہت مشکل ہے. آج قرآن کی آیتیں کم پڑھی جاتی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا استعمال بہت کم ہوتا ہے. لوگوں نے آج کتاب و سنت کو چھوڑ کر کے ویدوں کے پیچھے پڑ گئے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اور اگر قرآن کی آیتوں کا حوالہ بھی دیا جاتا ہے تو صرف ریفرنس کے طور پر, سورہ نمبر اتنا, آیت نمبر یہ, چیپٹر نمبر یہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا طریقہ یہ ہے, یتلو علیہم آیاتی, رب کی کتاب پڑھ کر ان کے سامنے سنایا جائے. ہماری زبان کا کوئی, ہماری زبان کی تاثیر نہیں ہے, اصل تاثیر تو رب کے کلام میں تاثیر ہے. رب کے کلام کو ان کے سامنے پڑھا جائے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیثوں کو لوگوں کے سامنے بیان کیا جائے, اس میں اصل تاثیر ہے. تو اس لیے کتاب و سنت کی روشنی میں ہماری دعوت ہو, علم کے ساتھ ہو, بصیرت کے ساتھ ہو. اور دعوت کا کام کرنے والوں کو چاہیے کہ وہ اپنے علم کے معیار کو بڑھائیں, قرآن کی آیتیں یاد کریں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو یاد کریں, سیکھنے کی کوشش کریں, سیکھنے کا مزاج بنائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انما العلم بالتعلم, علم سیکھنے سے آتا ہے, علم سیکھنے سے آتا ہے, محنت کرنے سے آتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ زیادتی علم کی دعا سکھا رہا ہے, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دعا کرتے رہے کہ اے میرے رب میرے علم میں زیادتی فرما. تو اس لیے آپ علم حاصل کریں, سیکھیں. فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, اگر تمہارے پاس دین کا علم نہیں ہے تو علم, دین کا علم جن علماء کے پاس ہے آپ ان سے پوچھو, ان سے سیکھو دین کا علم. لیکن
دعوت کے کام کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے، کتاب و سنت کا گہرا علم ہونا ضروری ہے، بصیرت کے ساتھ کمال علم کے ساتھ آپ لوگوں کو دین کی طرف بلائیں، ورنہ کیا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی کی، ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا ینتزعه من العباد ولكن یقبض العلم بقبض العلماء حتی اذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا. آپ نے کیا کہا؟ ایک وقت آئے گا اللہ تعالی اس دنیا سے علماء کو اٹھا لے گا، علماء اس دنیا سے دھیرے دھیرے جا رہے ہیں، جب علماء نہیں رہیں گے تو لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے، اور ان جاہل سرداروں سے دین کا علم سیکھنے کی کوشش کریں گے، دین کے فتوے ان سے پوچھیں گے، تو کیا ہوگا؟ یہ جاہل سردار اپنی شان بنانے کے لیے، اپنی عزت بچانے کے لیے دین کے فتوے بغیر علم کے دیں گے. فَأَفْتَوْ بِغَيْرِ عِلْمٍ فَضَلُّوا وَأَضَلُّوا، خود گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں. اس لیے علم کے ساتھ دعوت کے کام کو انجام دیں. اور ایک دائی کے لیے، دعوت کے کام کرنے والے کے لیے ایک ضروری چیز یہ بھی ہے کہ ہماری دعوت میں نرمی ہو، پیار اور محبت ہو. بہت جذبات میں آ کر کے، مستعیر ہو کر کے سامنے والے پر بھڑک جانا، اس کے بارے میں کفر کے فتوے دے دینا، یہ دعوت کا کام بہت نرمی اور پیار و محبت سے ہونا چاہیے. قرآن مجید میں سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی کامیابی کا راز بتایا، کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مختصر سی مدت میں لوگوں کے دلوں کو فتح کر لیا. جو آپ کے جانی دشمن تھے، وہ مکہ جہاں پر آپ کی پہلی دعوت لوگوں کو بڑی عجیب و غریب محسوس ہو رہی تھی، اجعل الالہۃ الہاً واحداً ان ھذا لشیء عجاب، وہ مکہ والے جو کہتے تھے ایدہ متنا وکنا تراباً ذلک رجع بعید، اسی مکے کے اندر اسلام کا جھنڈا لہرانے لگا اور لوگ کثیر تعداد میں فوج در فوج اسلام میں داخل ہونے لگے. جا الحق وزحق الباطل، حق غالب ہو گیا، باطل مٹ گیا. آخر کون سی چیز تھی؟ اللہ فرماتا ہے فبیما رحمت من اللہ لنت لہم ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک. یہ آپ کی نرمی، خوش اخلاقی، آپ کی نرم گفتاری، آپ کے اچھے اخلاق کا یہ نتیجہ تھا کہ لوگ آپ کے قریب آتے گئے. اگر آپ سخت دل ہوتے، بد مزاج ہوتے، تو لوگ آپ سے بکھر جاتے، منتشر ہو جاتے، آپ کے قریب نہیں آتے تھے. یہ جو بھیڑ نظر آ رہی ہے، یا آپ کی نرم گفتاری، یا آپ کے پیار و محبت، یا آپ کے حسن اخلاق کا نتیجہ. ایک دائی کی دعوت میں یہ صفت بہت ضروری ہے. اللہ تعالی ظالم فرعون جیسے ظالم بادشاہ کے پاس موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو دعوت دینے کے لیے بھیجتے وقت کیا نصیحت کر رہا؟ اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. جاؤ فرعون کے پاس، بڑا سرکش ہو گیا ہے، زمین پر فتنے اور فساد پھیلا رہا ہے، جاؤ لیکن اس کے سامنے بڑی نرمی اور محبت کے ساتھ اس کے سامنے بات رکھنا، شاید وہ نصیحت حاصل کرے یا اس کی دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے. تو آپ غور کیجئے، ظالم و جابر بادشاہ کو بھی دعوت دینے کے لیے یہ ہدایت کی گئی کہ بڑی دعوت میں تمہارے بڑی نرمی اور پیار و محبت ہونی چاہیے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ دیکھیں کیسے کیسے واقعے پیش آئے، کس کس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کی گئیں، کیسے کیسے آپ کو تکلیفیں دی گئیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نرمی سے، پیار و محبت سے اس کام کو آگے بڑھاتے گئے اور لوگوں کی دلوں کو فتح کرتے گئے. قریش کا ایک گنہگار نوجوان، مسند احمد کی روایت مشہور حدیث ہے، جب آتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زنا جیسے ایک گھناؤنے کام کی اجازت پوچھتا ہے. حدیث کے الفاظ ہیں فصاح الناس بھی، اس کی اس اجازت کے کلمات سن کر کے صحابہ چیخ اٹھے.
کیسا گستاخ ہے، نبی سے آ کر کے ایک گھناؤنے کام کی اجازت طلب کر رہا ہے۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں نہیں آئے، بھڑکے نہیں، کہا قریبو، اسے میرے قریب کرو۔ قریب بلایا، سامنے بٹھایا، بڑے پیار و محبت کے ساتھ اس کو نصیحت کی، اتحبو لام، جس کام کی تو اجازت پوچھ رہا ہے کیا تو اس کو اپنی ماں کے لیے پسند کرتا ہے؟ جس چیز کی اجازت تو پوچھ رہا ہے کیا تو اسے اپنی ماں کے لیے پسند کرتا ہے؟ اس نے کہا اللہ مجھے آپ پر قربان کرے، ہرگز نہیں، کبھی ایسا نہیں ہو سکتا، میری غیرت اسے گوارا نہیں کر سکتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب تیری غیرت اسے گوارا نہیں کرتی، جب تو اسے پسند نہیں کرتا، کوئی بھی غیرت مند انسان اپنے ماں کے لیے اس چیز کو پسند نہیں کرے گا، کیا تو اسے اپنی بیٹی کے لیے، اپنی خالہ کے لیے، اپنی بھوبھی بھی کے لیے پسند کرتا ہے؟ ہر ایک نے کے جواب میں وہ انکار کرتا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہر شخص سے، ہر جس کے ساتھ تو یہ گھناونی حرکت کرے گا، وہ کسی کی ماں ہوگی، کسی کی بیٹی ہوگی، کسی کی بہن ہوگی، کسی کی خالہ ہوگی، کسی کی پھوپھی ہوگی، اور کوئی بھی شخص اس کام کو پسند نہیں کرتا۔ نبی کی نصیحت کا اثر اس کے دل میں آ گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دعائیں بھی دی، اللہم طہر قلبہ واغفر ذنبہ وحسن فرجہ، اے اللہ اس کے دل کو گناہوں سے پاک کر دے، اے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے، اے اللہ اس کو اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرنے کی اللہ توفیق دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حسن تربیت اور آپ کی دعاؤں کا یہ نتیجہ ہوا کہ کبھی بھی وہ نوجوان اس گھناؤنے حرکت کی طرف توجہ نہیں دیا، توبہ کر لیا، کبھی بھی اس گھناؤنے حرکت کیا اس کے دل میں خیال نہیں آیا۔ یہ پیار اور محبت کے ساتھ نصیحت کا یہ فائدہ ہوتا ہے۔ مسجد نبی میں جو عربی پیشاب کرنا شروع کر دیا، صحابہ اسے مارنے دوڑے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو تنبیہ کی، انما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین، اے صحابہ تم لوگوں پر آسانی کے لیے بھیجے گئے ہو، سختی کرنے کے لیے نہیں بھیجے گئے ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کا ادب، مسجد کا مقام اس کے سامنے بیان کیا۔ جب آپ نے اسے نصیحت کی، فائدہ کیا ہوا؟ جب وہ دعا کرتا ہے تو دعا میں صرف اپنے آپ کو اور نبی کو شامل کیا اور کہا اللہم ارحمنی و محمدا ولا ترحمنا معنا احدا، اے اللہ ہمارے اوپر اور صرف محمد پر رحم کر، باقی کسی پر رحم نہیں کر۔ تو اس لیے دعوت و تبلیغ میں اصلاح معاشرہ کا کام کرنے والوں کو بہت سنجیدہ مزاج ہونا ضروری ہے۔ آج دعوت کے اثرات جو مرتب نہیں ہو رہے، خاطر خواہ ہماری دعوت کا فائدہ نہیں ہو رہا ہے، اس لیے کہ ہم بڑے جذبات میں دعوت کا کام کرتے ہیں۔ مہینوں اور سالوں کا کام ہم چند دنوں میں اس کا رزلٹ تلاش کرنا چاہتے ہیں، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا۔ بڑے صبر آزما کام ہے دعوت کا کام، اور بڑی نرمی کے ساتھ، خوش اخلاقی کے ساتھ، پیار و محبت کے ساتھ سمجھانے کی ضرورت ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک داعی کو، دین کی طرف لوگوں کو بلانے والے انسان کو چاہیے کہ دعوت دین کا اس کے دل میں سچی تڑپ ہو، سچا جذبہ ہو، فکر ہو قوم کی، لوگوں کو جب گمراہی میں دیکھے، گناہوں میں دیکھے، اس کے دل میں تڑپ پیدا ہو، اس کا دل تڑپ جائے لوگوں کو معصیت اور نافرمانی کے کاموں میں دیکھ کر کے۔ یہ ایک داعی کی سچی طرف ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن کیا نقل کرتا ہے؟ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، آپ تو انسانیت کی ہدایت کے اتنے فکر مند رہتے تھے کہ لگتا ہے قرآن کا تبصرہ یہ ہے کہ لگتا ہے کہ یہ قوم اگر ایمان نہیں لائے گی، ہدایت نہیں قبول کرے گی، تو لگتا ہے اس فکر میں آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے۔ یہ سچی تڑپ، یہ سچا جذبہ، یہ انسانیت کی ہدایت کی یہ فکر آج ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے۔ معاشرے میں گناہ، برائی کے کام کتنی تیزی سے بڑھ رہے ہیں، ہمارے پاس پڑوس میں ہم کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے دوستوں میں، جن کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، اگر ہم ان کو گناہوں میں دیکھیں، برائی میں دیکھیں، ہمارے دل میں تڑپ پیدا ہو، کیسے میں اس کو جہنم کی آگ سے بچاؤں، کیسے میں اس کو راہ راست پر لانے کی کوشش کروں، یہ سچی تڑپ آپ کی دعوت میں ہوگا تو اس کا خاطر خواہ فائدہ ہوگا اور اس کے بہتر نتائج مرتب ہوں گے۔ اور ایک چیز، ایک داعی کو دعوت دین پیش کرتے ہوئے
اس کا کردار بڑا مثالی ہونا چاہیے۔ دعوت دین کی طرف بلانے سے پہلے اپنے کردار، اپنے مثالی کردار کو سامنے، لوگوں کے سامنے پیش کریں۔ ہماری بے داغ زندگی کو ہم سامعین کے سامنے پیش کریں، اپنے مدعو کے ساتھ پیش کریں۔ آپ غور کیجئے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی دعوت کوہ صفا پر آپ چڑھے، لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے کے لیے آپ جب پہلی دعوت دینے کے لیے کھڑے ہیں، دعوت دینے سے پہلے آپ نے اپنے کردار کو ان کے سامنے پیش کیا، اپنی زندگی کا حوالہ دیا۔ اگر میں کہوں اس پہاڑ کے دامن میں ایک لشکر جرال چھپا ہوا ہے جو تمہارے اوپر ان قریب حملہ کرنا چاہتا ہے، کیا تم میری اس بات کی تصدیق کرو گے؟ کیا تم میری اس بات کو مانو گے؟ سب نے کہا، ما جربنا علیک الا صدقا، ہم نے تو آپ کو ہمیشہ سچا اور امانت دار پایا ہے، اس لیے ہم آپ کی اس بات کو ضرور تسلیم کریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنی صداقت منوائی، اپنے کردار کو ان کے سامنے پیش کیا، اس کے بعد کہا تو میں کہتا ہوں، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا عند اللہ تملک العرب والعجم، میں کہتا ہوں ایک اللہ کی عبادت کرو، توحید کا اقرار کر لو، اللہ کے پاس کامیاب ہو جاؤ گے، عرب و عجم کے مالک ہو جاؤ گے، زمین کی قیادت تمہارے لیے۔ لیکن انہوں نے آپ کی دعوت کا انکار کر دیا۔ تو اس لیے ایک دائی کو ہر پیغمبر اپنی قوم میں دعوت دینے سے پہلے کہتے، انی لکم رسول امین، میں تمہارے طرف امانت دار رسول بنا کر کے بھیجا گیا، اپنی امانت و صداقت کا حوالہ دیتے، میں تمہارا سچا خیر خواہ ہوں، میں امانت دار ہوں، میں تمہارے ساتھ خیر خواہی چاہتا ہوں، میں تم کو جہنم کے عذاب سے بچانا چاہتا ہوں، اس پر مجھے دنیاوی کوئی فائدہ میرا مقصد نہیں ہے، میں چاہتا ہوں کہ تم سیدھے راستے پر آ جاؤ، جہنم کے گڑھے سے بچ جاؤ۔ ہر دائی کی یہ فکر ہونی چاہیے۔ اور آخری بات، دعوت کے کام کو مؤثر بنانے والی چیز جو چیز ہے وہ خدمت خلق۔ آپ انسانیت کی خدمت کرتے ہوئے انہوں سیدھے راستے کی طرف بلائیں، غریب کی مدد کر کے، کمزور کی مدد کر کے، بیماروں کی عیادت کر کے آپ ساتھ میں خدمت خلق کو انجام دیں، آپ دیکھیں کہ آپ کی دعوت کتنی مؤثر ہوگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک یہودی غلام کی جب عیادت کرنے گئے، آپ کی عیادت اس کے قبول اسلام کا ذریعہ بن گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے، آپ نے کہا الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار، تمام تعریف اس اللہ کی ہے کہ اس نے مجھے اس کی ہدایت، اس کی قبول اسلام کا ذریعہ بنا دیا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ جس کی عیادت کرنے گئے ہو، ہو سکتا ہے اس کی ہدایت کا سامان بن کر کے آپ چلے جائیں۔ تو خدمت خلق کا دعوت دین میں بڑا مؤثر کردار ہے، آپ اس کام کو انجام دیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا۔ جب خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلی وحی کے وقت آپ کو تسلی دیتے ہوئے آپ کے اسی خدمت خلق کا حوالہ دیا تھا، کلا ابشر فواللہ لا یخزیک اللہ ابدا وانک لتصل الرحم وتصدق الحدیث وتحمل الکل وتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق، آپ کے اخلاق کریمانہ، آپ کے اخلاق ایسے اچھے ہیں اللہ آپ کو ذلیل نہیں کرے گا، آپ انسانیت کی خدمت کے کام کرتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں واقعی دعوت دین کی اہمیت کو سمجھنے اور اس فریضے کو حتی المقدور انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔